बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हक़ीक़त इल्म यूट्यूब चैनल से आपका मेज़बान सैयद ज़ुबैर शाह बुखारी हाज़िर खिदमत। आज सामीन मैं जिस सब्जेक्ट पे बात करने जा रहा हूँ वो इंतहाई दिलगुदाज और जिगर सोज मनाजिर हैं जो हम देख रहे हैं, जहाँ बहुत से दर्दमंदान तौहीद, फर्जंदान तौहीद और रिसालत आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को सीधी गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया। उनका जुर्म सिर्फ इतना था कि वो इश्क़ रसूल के मस्ताने थे, वो दीवाने रसूल थे, परवाने रसूल थे, और वो सिर्फ इतनी बात कह रहे थे कि हम दुनिया के किसी मुल्क, किसी रियासत, किसी स्टेट, किसी बशर, किसी इंसान को इस बात की इजाज़त नहीं दे सकते कि वो हमारे आका वाला मदनी व अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तौहीन, गुस्ताखी और बेअदबी करे। हमारे दिल उन्हीं के लिए धड़कते हैं। हमारी ज़ुबानों में अगर ताकत है, हमारी कानों में समाअत है, हमारी आँखों में बसारत है, हमारे वजूद हैं, हमारी ज़िंदगियाँ हैं, हमारा जिस्म और जान है, तो रब्बे काबा की इज़्ज़त की कसम सिर्फ़ आमिना के दुर्रे यतीम रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की वजह से है। उन्होंने हमें उठना, बैठना, चलना, फिरना, खाना, पीना, सोना, जागना, ज़िंदगी के उसूल, ज़ाविये, ज़ाब्ते सब उन्होंने ने तो हमें बताए हैं। लेकिन आज हमें ये बताया जा रहा है, आज हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म ये कह रहे हैं कि हम उनको बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। हम यूरोप वालों को, यूरोप के कलीसाओं को और यूरोप वालों को बहुत अच्छी तरह मैं जानता हूँ। वो इजहारे राय की पाबंदी, वो कहते हैं हम इजहारे राय की पाबंदी नहीं कर सकते। हाँ, हम तब माने कि वो सिर्फ इजहारे राय आक़ाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन और बेअदबी को ही इजहारे राय समझते हैं। क्या वो अपने नबी, अपने वली, अपने मुक्तदा, अपने रहबर और रहनुमा उनकी गुस्ताखी की भी इजाज़त दे सकते हैं? हम तो कर नहीं सकते यार, हम तो मजबूर हैं। हम तो आक़ाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, और हमारे आका ने हमें बताया है, हमारे कुरान ने हमें बताया है कि ईसा भी अल्लाह के सच्चे और पाक और बरगुज़ीदा नबी थे। उनकी माँ ईसा तो बड़ी दूर की बात, उनकी माँ मरियम सिद्दीक़ा थी, तय्यबा थी, ताहिरा थी। हम उनके दुपट्टे के आंचल की एक तौहीन नहीं कर सकते। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जूते की खाक की तौहीन नहीं कर सकते। हमारे यहाँ तो उनकी भी तौहीन और बेअदबी की इजाज़त नहीं। लेकिन क्या आप कर सकते हैं? इजहारे राय की आज़ादी है तो फिर दो ना इजहारे राय की आज़ादी। फिर अगर कोई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, या आपकी यूहन्ना या आपकी बाइबल और आपकी किताब, उसकी कोई तौहीन और बेअदबी और गुस्ताखी करे और आप तब भी इजाज़त दें, तो हम इमरान साहब की ये बात मान लेंगे, हम अपने वज़ीर आज़म की ये बात मान लेंगे कि वो इजहार राय की आज़ादी पर यकीन रखते हैं। इजहार राय की आज़ादी सिर्फ आक़ाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं, फिर सबके लिए है। फिर सबके लिए क्यों नहीं करते? क्या आपके यहाँ जेलें नहीं हैं? क्या आपके लिए जिंदान नहीं है? क्या आपके यहाँ थाने नहीं है? क्या आपके यहाँ हवालाते नहीं है? क्या आप लोगों को गिरफ्तार नहीं करते? अगर इजहार राय की आज़ादी फ्रांस को या यूरोपीय यूनियन को इन्हें इजाज़त है तो फिर थाने ख़त्म कर दो, फिर जेलें ख़त्म कर दो, हवालात ख़त्म कर दो, जो चाहे जिस तरह चाहे जो मर्जी कहता फिरे, फिर तुम्हारी तरफ से इजाज़त होनी चाहिए। यार ये सिर्फ एक महदूद किस्म की आज़ादी कि हम ये हमारे यहाँ आज़ादी है, ये हम मानने के लिए तैयार हैं। एक बात। दूसरी बात, आप ये कहते कि हम दहशतगर्दी की वजह से ऐसा कोई कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं। आपको मालूम है कि दहशतगर्दी कहाँ से और कब और कैसे शुरू होती है? जब किसी ख़ास तौर पे इस्लाम और दीन पैगंबर पे आप कदगने लगाएं,
ان کے لیے آواز اٹھانے پر آپ پابندی لگا دیں، آپ ان کے لیے آپ یہ کہیں کہ نہیں، ہم حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے دین اور ان کے نصب العین پر پابندی لگاتے ہیں، ہم نہیں یہ کرنے دیں گے، پھر دہشت گردی وہاں سے جنم لیتی ہے، پھر دہشت گردی کا آغاز وہاں سے ہوتا ہے جب اسلام اور اسلامی کے جو بنیادی آئین اور اصول اور ضابطے اور زاویے ہیں جب ان کو آپ پس پش ڈالتے ہیں۔ اور تیسری بات، آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب فرانس اور یورپ والوں کے ہم سفیروں کو اگر نکال دیں گے تو ہم دنیا میں رہتے ہیں، ہماری معیشت تباہ ہو جائے گی، ہماری اکنامکس تباہ ہو جائے گی۔ یار یہی تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، ہماری آواز کیا ہے، ہماری بات کیا ہے، ہماری گفتگو کیا ہے، یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ تم اب کیسی معیشت ہے، یہ کیسی اکنامکس ہے کہ جو یورپ کی اور امریکہ کی اور دنیا کے جو معیشتوں کے مطابق ان پہ ہمارا تکیہ ہے، ان پہ ہمارا بھروسہ ہے۔ ہم یہی تو بات کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ کا نام لینے والوں، ریاست مدینہ کی معیشت کسی بین الاقوامی طاقت پہ نہیں تھی، ریاست مدینہ کی اکنامکس اور اقتصادیات کسی دنیا کی بڑی طاقت کے بلبوتے پہ نہیں تھی، بلکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کا وہ آئین اور وہ دستور اور وہ نظام معیشت و معاشرت اور ثقافت و کلچر ریاست مدینہ کو عطا کیا تھا کہ جس سے ریاست مدینہ کی معیشت نیچے سے اٹھ کر اوپر آ گئی تھی، کائنات میں، مدینے میں، مکے میں، عرب میں اور اس معاشرے میں پھر وہ معیشت قائم ہوئی کہ زکوٰۃ دینے والے تو تھے، زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا۔ ریاست مدینہ کی معیشت تو یہ ہے، اس کو کسی دنیا کی کسی سپر پاور نے، دنیا کی کسی ملک اور کسی طاقت نے انہیں نہ ان کی امداد کی، نہ ان کی امداد کے بلبوتے پہ ریاست مدینہ چل رہی تھی۔ ریاست مدینہ کی معیشت کو اٹھایا تو اسلام نے، اسلام کے نظام زکوٰۃ نے، اسلام کے نظام معیشت نے، اسلام کی اقتصادیات نے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، خلفاء راشدین نے وہ نظام معیشت جو میرے آقا نے دیا تھا وہ قائم کر کے دکھایا اور دنیا کو بتایا کہ لاؤ اپنی دنیا کی معیشتوں کو لے آؤ، اپنی دنیا کی اقتصادیات کو لے آؤ۔ وہ بلال جو کل غلام تھا آج کعبۃ اللہ کی چھت پہ کھڑا ہو کے اللہ کی تکبیر بلند کر رہا ہے۔ وہ بلال جو کل غلام تھا، بکتا ہوا غلام تھا، جس کے ہاتھوں میں میخیں گاڑ دی جاتی تھی، جس کے پاؤں میں میخیں گاڑ دی جاتی تھی، جس کی چربی سے آگ کے انگارے ٹھنڈے کیے جاتے تھے، اور بلال سے وہ کہتے تھے بلال اب تو محمد کا نام لینا چھوڑ دو، تو بلال مسکرا کے فرماتے تھے ظالم، محمد کا نام لینے کا مزہ جتنا آج آیا ہے آج سے پہلے آیا ہی نہیں۔ وہ بلال پھر کعبۃ اللہ کی چھت پہ جب اس نے اللہ کی تکبیر اور اذان بلند کی تو چیخیں مار مار کے رونے لگا، دھاڑے مار مار کے رونے لگا۔ لوگوں نے جب بلال کی اذان ختم ہوئی اور کعبۃ اللہ سے نیچے اترے تو بلال سے پوچھا کہ بلال تو اذان روز دیتے ہوئے، اذان کی صدا بلند کرتے ہوئے رو کیوں رہا تھا؟ تو بلال کہنے لگا لوگو، رب کعبہ کی عزت کی قسم، جب میں اذان دے رہا تھا مجھے وہ اپنے پہ کیے ہوئے ظلم، وہ ستم، وہ زیادتیاں، وہ جبر، وہ بربریت، وہ خون آشامی، وہ بہیمیت وہ مجھے یاد آ رہی تھی کہ ہم تو کیسے غلام تھے، ہم کو کیسے مارا جاتا تھا، ہمیں کیسے پیٹا جاتا تھا، ہم پہ کیسے تشدد کیا جاتا تھا۔ لیکن اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی معیشت اور ایسی معاشرت قائم کی کہ ہم کعبۃ اللہ کی آج چھت پہ کھڑے ہیں، جس کعبۃ اللہ کے سامنے لوگ سر جھکاتے ہیں، سر بسجود ہوتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، طواف کرتے ہیں، اس کعبۃ اللہ کی چھت پہ رب نے مجھ جیسے بلال کو کھڑا کر کے مجھے وہ عزت اور وہ مقام اور وقار عطا فرمایا ہے۔ تو صاحبو، میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، میں اتنی بات ہی کرنا چاہتا ہوں، اگر معیشت چاہیے تو پھر فرانس کی طرف مت دیکھیں، آپ اٹلی اور جرمنی اور یورپ اور امریکہ اور برطانیہ کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آؤ آمنہ کے در یتیم نے جو ریاست مدینہ کو معیشت دی تھی،
اب بھی وقت ہے کہ وہ معیشت قائم کر کے میرے آقا تاجدار عرب و عجم کے تاج کو، تاج ختم نبوت کو اور امام الانبیاء کے ناموس کو اور ناموس کی آپ کی عزت اور وقار کو قائم و دائم کریں۔ شکریہ۔ اگر آپ کو میرا یہ پروگرام پسند آیا، میری ویڈیو پسند آئی ہے، پورا ویڈیو سنیں، مجھے سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل کا بٹن بھی دبا دیجئے اور میرے اس آواز کے ساتھ آواز ملائیے اور اس آواز کو اقوام عالم اور اطراف و اکناف عالم تک پہنچا دیجئے۔ شکریہ۔